نے دوسری تصویر کبھی دیکھی نہیں ایک وہ تصویر ہوگی باپو جی ایک وہ تصویر ہے نا مینو گھر سے بڑا کام لگا وہاں یار گل تیری صحیح ہے پر تین جواب دوا کہ کوئی پانی یار پاویں پت پاویں اتنے بیٹھا ہے
Oh,
صدقے میرے سائیں کے توڑے کھائیاں